پیٹرسن نیو جرسی کے میئر نے ترکش مسلمان ابراہیم ایم بیکورا کو پولیس چیف مقرر کر دیا ہے۔ ابراہیم ایم بیکورا بطور پولیس چیف مقرر ہونے والے پہلے مسلمان ہیں۔ پیٹرسن نیو جرسی کے میئر آندرے سیک نے پیٹرسن پولیس میں آفیسر کی خدمات انجام دینے والے ترکش امریکن مسلم ابراہیم ایم بیکورا کو پولیس چیف تعینات کر دیا ہے۔ اس مناسبت سے نیو جرسی میں خصوصی تقریب منعقد ہوئی، جس میں میئر آندرے سیک، پولیس کے اعلی افسران، دیگر آفیشل سمیت نیو یارک پولیس کی مسلم آفیسر سوسائٹی کے کیپٹن عدیل رانا اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ تقریب کے آغاز پر ریاست ہائے متحدہ امریکہ کا قومی ترانہ پڑھا گیا۔